बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज़ हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज उर्दू दोहम लेक्चर नंबर 8। आज का मौजू है मज़मून उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ तलबा, जो मज़मून है वो है 15 नंबर का हमारा इम्तिहानी सवाल। ये इम्तिहानी नुक्ता निगाह से बहुत अहम सवाल है। अगर हम इस सवाल को सोच समझकर और अच्छे तरीके से हल करेंगे तो अच्छे और बेहतरीन नंबर मिल सकते हैं हमें। आइए हम देखते हैं कि हम मज़मून को किस तरह लिखेंगे। मज़मून को हमने पैराग्राफ की सूरत में लिखना है। सबसे पहली बात यह कि मज़मून के हमने पैराग्राफ बनाने हैं, ना कि हमने उन्वानात बनाने हैं। हमने मज़मून को पैराग्राफ की सूरत में लिखना है और इम्तिहानी नुक्ते निगाह से हमारे पास 4 से 6 सफ़ों पर मुश्तमिल एक बेहतरीन मज़मून होना चाहिए। आइए हम मज़मून की तरफ चलते हैं। मैंने यहाँ कुछ अहम नुकात लिखे हैं, मैं उनको एक्सप्लेन भी करता रहूँगा ताकि आप उन नुकात को समझकर एक बेहतरीन मज़मून लिख सकें। अहम नुकात: बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के बुलंद दर्जे पर फाइज हैं। ये पहला नुक्ता है, ये हमारे मज़मून का एक आगाज़ है, इब्तिदाई है। फिर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत को सच्चाई कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत मिलने से पहले भी मक्के के बददियानत मुआशरे में सादिक और अमीन के नाम से मशहूर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की, अमानत की गवाही दुश्मन भी देते थे। इसमें बहुत सारे वाक़यात हैं। आप अबू सुफियान वाला वाक़या लिख सकते हैं। जब बादशाह, रूम के बादशाह के सामने अबू सुफियान ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और सच्चाई का वाक़या बयान किया था कि हम उसे झूठा नहीं कहते। ये अलग बात है कि हम उसकी तालीमात पर अमल नहीं करते। दूसरा हिस्सा मसावात और बराबरी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मसावात और बराबरी का बेहतरीन नमूना है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दफ़ा बनु मखदूम के एक कबीले की औरत जिसने चोरी की थी, उसका वाक़या, उसका एक किस्सा लाया गया, उसका मामला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा गया। क्योंकि कबीला बनी मखदूम जो है ना, एक मुअज़्ज़ज़ कबीला था। लोगों ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे माफ़ कर दें। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैश में आए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बनु इसराइल इसलिए मिट गए कि उनमें जब कोई बड़ा आदमी जुर्म करता तो उसको छोड़ देते, अगर कोई छोटा आदमी जुर्म करता तो उसको सज़ा पाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करती तो मैं उसके साथ भी वही सलूक करता जो एक चोर के साथ करना चाहिए। इससे ये मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में अमीर, गरीब, बड़ा, छोटा, कबीले ये कोई नहीं है, सारे मसावात हैं, बराबर है। उसके बाद शफ़क़त और रहमत। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें यह भी दर्स मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत शफ़ीक़ थे, रहमत करते थे, मेहरबान थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ इंसानों पर बल्कि जानवरों पर भी रहम करते थे। मुतअद्दिद वाक़यात ऐसे हैं कि जानवरों ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके अपने मालिकों की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मालिकों को कहा कि भाई इन पर उतना बोझ ला दो जितना इनमें उठाने की इस्तिताअत और सलाहियत है, इन पर ज़्यादा बोझ ना ला दो। तो इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहमत है वो इंसानों तक महदूद नहीं है बल्कि जानवरों तक भी है। इसमें एक वाक़या भी हम लिख सकते हैं कि एक मरतबा एक साहबी ने एक चिड़िया के बच्चे उठा लिए थे। चिड़िया बेकरार होकर पर मार रही थी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा किसने इसको रंज पहुँचाया है, तकलीफ़ पहुँचाई है? तो उस साहबी ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने इसके बच्चे उठाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इसके बच्चे फ़ौरन उसकी जगह पे रख दो। तब उस चिड़िया को करार आया। इससे ये दर्स मिलता है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ इंसान बल्कि जानवरों और परिंदों पर भी रहम करते थे। बच्चों से प्यार, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बच्चों से बहुत प्यार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राह चलते हुए बच्चों को सलाम करने में हमेशा पहल करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर जा रहे होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को अपने साथ बिठा लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसन अपने नवासों हसन और हुसैन से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बोसा दे रहे थे तो एक सहाबी आया, उसने
کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے 10 بچے ہیں، میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پیارے الفاظ کہے، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ اس کے بعد حلم و بردباری، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی حلم و بردباری کا ایک بہترین نمونہ ہے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک بدو آیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں چادر ڈالی اور کھینچا جس سے نشان پڑ گیا، تو صحابہ کرام جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بہادر لوگ بھی وہاں موجود تھے، وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا میں اس کی گستاخی کی سزا دوں گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، میں نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ اسی طرح بہادری اور دلیری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بہادر اور دلیر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں ہمیشہ استقامت کا مظاہرہ کرتے، جس جگہ پر ہوتے وہیں پہ رہتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پیچھے نہیں ہٹتے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا مدینے میں قیام کے دوران ایک واقعہ ہے کہ رات کو شور سنائی دیا، بہت سارے لوگ گھبرا کر پریشان ہو کر اٹھے، ابھی لوگ اٹھے ہی تھے، اس آواز کی سمت جا ہی رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آواز کی سمت سے واپس آ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار تھے، تلوار لٹکائی ہوئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو کہا پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، ایک قافلہ آیا ہے، وہ مدینے کے باہر اترا ہے، اس وجہ سے یہ شور ہوا ہے۔ اس کے بعد عفو و درگزر، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عفو و درگزر کا ایک بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانی دشمنوں تک کو معاف کر دیا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب اپنی بیٹی کے قاتل کو بھی معاف کر دیا، اور خصوصاً فتح مکہ کے موقع پر وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمن تھے، جب وہ سر جھکائے کھڑے تھے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر کے یہ ثابت کر دیا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی عفو و درگزر کا ایک بہترین نمونہ ہے۔ انتہائی دانش مند، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی دانش مند تھے۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 35 سال کی تھی، حجر اسود کا واقعہ پیش آتا ہے، قبائل میں بڑا اختلاف پیدا ہو گیا، ہر قبیلہ یہ چاہتا تھا کہ وہ حجر اسود کو اپنی جگہ پہ وہ رکھے، وہ قبیلے والے رکھیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیٹھے تھے۔ بہت سارے لوگ سوچ رہے تھے کہ کیا فیصلہ ہو جائے، حتیٰ کہ تلواریں نکل گئیں، قبیلے ایک دوسرے کو کاٹنے کے لیے تیار ہو گئے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت دانش مندی سے یہ فیصلہ کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک میں حجر اسود کو رکھا، تمام قبائل کو بلایا اور کہا کہ ہر قبیلے کا ایک ایک شخص اس کو اٹھا لے، اس طرح سب کو ثواب مل گیا، اور اس فیصلے پر بہت سارے لوگ دنگ رہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک منور آفتاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انبیاء کرام علیہ السلام کی خصوصیات ہیں، بہت سارے انبیاء علیہ السلام کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اسی طرح ہمارا مضمون مکمل ہوا، ہم آتے ہیں حصہ گرامر کی طرف۔ ہمارے پاس حصہ گرامر میں پہلا ہے لفظ، پیج نمبر 1 گرامر بک کا پہلا ہے لفظ۔ لفظ کیا ہے؟ انسان اپنی زبان سے جو کچھ بولتا ہے وہ لفظ۔ اس کی دو قسمیں ہیں، لفظ موضوع اور لفظ مومن۔ لفظ موضوع جو ہے نا، ایسا لفظ جس کا کوئی معنی ہو یا جسے ہم بامانی لفظ کہتے ہیں، وہ لفظ موضوع ہے۔ اور لفظ مومن وہ لفظ جس کا کوئی معنی نہ ہو، یعنی بے معنی لفظ۔ اب اس کی مثالوں میں لفظ موضوع میں کباب، روٹی کھانا، اور اسی طرح لفظ مومن میں وقاب، ووٹی اور ون۔ لفظ موضوع کی دو قسمیں ہمارے پاس، کلمہ اور کلام۔ کلمہ کیا ہے؟ اکیلے بامانی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں، جیسے مسجد، آیا، گھر۔ کلام دو یا دو سے زیادہ بامانی لفظوں کے مجموعے کو مرکب یا کلام کہتے ہیں، جیسے نیک لڑکا، طاہر نیک ہے۔ اسی طرح پھر ہمارے پاس آتی ہیں کلمہ کی قسمیں، اسم، فعل اور حرف۔ اسم کیا ہے؟ جو کسی شخص یا جگہ یا کیفیت کا نام ہو، جیسے محمود، لاہور اور پنکھا۔ اسی طرح فعل وہ حرف ہے جو اپنے معنی کے اعتبار سے مستقل ہو یا کسی کام کا کرنا یا ہونا بتائے، یعنی اس میں آیا، جاتا تھا، لکھے گا وغیرہ۔ حرف وہ کلمہ جو اکیلا تو کچھ معنی نہ دے یہ لیکن دوسرے کلمات کے ساتھ مل کر معنی دے، جیسے میں مسجد سے گھر تک گیا۔ اسی طرح ہمارے پاس اسم کی دو قسمیں، ذات اور صفت۔ ذات وجود اور حقیقت کو ظاہر کرتا ہے، اور صفت خوبی کو ظاہر کرتا ہے۔ وجود اور حقیقت میں محمود قلم اور دیوار ہے، اور صفت میں نیک لڑکی، تیز گھوڑا ہے۔ یہاں تیز اور نیک صفت ہے۔ اس کے بعد عزیز طلبہ، آپ کے لیے کچھ میں نے ہوم ورک ترتیب دیا ہے، آپ اس ہوم ورک کو دھیان سے کریں گے۔ میں نے سمجھا دیا ہے کس طرح کرنا ہے کہ مندرجہ ذیل الفاظ قواعد کی روح سے کیا ہے۔ ہم نے یہ جو گرامر پڑھی ہے، لفظ سے لے کر اس میں صفت تک، اسی میں سے میں نے الفاظ کا انتخاب کیا ہے۔ گرامر بک میں سے جیسے کتاب ہے، قواعد کی روح سے وہ لفظ ہے۔ اسی طرح روٹی، وانا، آیا، محمود،
جاتا تھا، سے، قلم، دیوار، نیک لڑکی، یہ اس میں صفت ہے۔ اسی طرح ہم ہر لفظ کے آگے لکھیں گے کہ وہ قواعد کی روح سے کیا ہے۔ عزیز طلبہ، مجھے یقین ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ فون پر، واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے اس لنک پر ہیں، ہمارے لیکچر کو دیکھیں اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس سے مستفید ہوں گے۔ السلام علیکم۔